ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے نیب ریفرنس میں اپنی پیشی کے موقع پر احتساب عدالت کے باہر وکلا پر تشدد کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ اس پورے معاملے کی تحقیقات کر کے ذمہ دار افراد کا پتہ لگانا ہوگا کہ سنگام آرائی سے ان کا مقصد کیا تھا. مریم نواز نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے جب وکلا کو احتساب عدالت میں داخلے کی اجازت تھی تو پھر انہیں کیوں روکا گیا, وکلا کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. مریم نواز نے مزید کہا کہ وزارت داخلہ تحقیقات کر کے اس واقعے کی وجوہات کا پتہ لگائے کہ سب کیوں ہوا اور اس ہنگامے کے کیا مقاصد تھے.